डियर स्टूडेंट्स, आदाब। अकमल उर्दू रहनुमा चैनल में आपका एक बार फिर खैर मकदम है। आज हम आपकी निसाब की किताब जान पहचान का दूसरा सबक बेतकल्लुफ़ी का मुताला करेंगे। बच्चों, इस सबक के राइटर हैं कन्हैया लाल कपूर। तो सबसे पहले कन्हैया लाल कपूर का इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं, जो आपकी किताब में सबक से पहले दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। कन्हैया लाल कपूर का तारुफ। कन्हैया लाल कपूर 1910 में पैदा हुए और 1980 में आपकी वफ़ात हुई। कन्हैया लाल कपूर लाहौर में पैदा हुए, वहीं आला तालीम हासिल की और अंग्रेज़ी के उस्ताद मुकर्रर हुए। आला तालीम उच्च शिक्षा, और उस्ताद का मतलब आप जानते हैं टीचर, और मुकर्रर हुए यानी अपॉइंट हुए। तो आप लाहौर में पैदा हुए और लाहौर में ही आपने तालीम हासिल की, आला तालीम उच्च शिक्षा, और वहीं पर जो है टीचर मुकर्रर हो गए, यानी उनका अपॉइंटमेंट वहीं एज ए टीचर हो गया। हिंदुस्तान की तकसीम के बाद हिंदुस्तान आ गए और गवर्नमेंट कॉलेज मोगा, ये एक जगह का नाम है जो पंजाब में है, वहाँ पर प्रिंसिपल के ओहदे पर मुलाजिम हो गए। ओहदे का मतलब होता है पोस्ट, पद। तो प्रिंसिपल के पद पर यहाँ आप मुलाजिम हो गए, यानी यहाँ आपको सर्विस मिल गई। यहीं उनका इंतकाल हुआ। तंज़ो मज़ाह उनका ख़ास मैदान है, यानी अदब के अंदर जो बहुत सी असनाफ़ हैं, नावल निगारी, दास्तान निगारी, अफसाना निगारी, तो इसी तरह से एक सिन्फ है, एक विधा है तंज़ो मज़ाह, यानी व्यंग्यात्मक बात को मज़ाह की चाशनी में डुबोकर पेश करना, उसको हम कहते हैं तंज़ो मज़ाह। हिंदी में इसको कहते हैं हास्य व्यंग्य। यानी आप किसी पर कोई व्यंग्य या कटाक्ष कर रहे हैं, लेकिन उसको आप हास्य का अमली जामा पहनाकर, हास्य का चोला पहनाकर उसको प्रस्तुत करते हैं, तो वो बात बुरी नहीं लगती है। इसको हम ऐसे ही समझ सकते हैं, जैसे आपने देखा होगा कि जब आप बीमार हो जाते हैं तो जो कड़वी दवाएं आपको दी जाती हैं उनके ऊपर एक कोटिंग कर दी जाती है, या तो वो शुगर कोटेड होती हैं। तो उससे क्या होता है कि वो शुगर कोटेड होती हैं, तो जब आप उसको खाते हैं, अपने मुंह में रखते हैं, मुंह में रखने के बाद फिर पानी का गिलास उठाते हैं और पानी पीते हैं, तो ये जो पानी का गिलास उठाना और पानी पीने के बीच का जो 2-3 सेकंड का वक्फा है, तो इस वक्फे में गोली आपकी ज़बान पर रहती है। अगर उस पर शुगर की कोटिंग ना हो और वो डायरेक्ट आपको दे दी जाए तो आपकी ज़बान कड़वी हो जाएगी। तो आपकी ज़बान कड़वी ना हो और 2-3 मिनट तक जो है वो आपकी ज़बान में ख़राब जायका ना आए, इसलिए हम क्या करते हैं, कंपनी वाले क्या करते हैं, उस कड़वी गोली के ऊपर शुगर की कोटिंग कर देते हैं। तो जितनी देर वो गोली आपकी ज़बान पर रखी रहती है, आपका मुँह कड़वा नहीं होता बल्कि मीठा रहता है। तो ये हास्य व्यंग का भी यही हाल है, तंज़ो मज़ाह का भी यही मिसाल है कि कोई कड़वी बात आपको कहनी है, लेकिन इस तरह से कही जाए कि उसकी जो कड़वाहट है, उसकी जो तलख़ी है और वो जो तंज़ है वो आपको बुरा ना लगे और आप उसको हंसी मजाक में लें, लेकिन आपको एहसास हो जाए कि हाँ क्या बात कही जा रही है। तो ऐसे तंज़ को मज़ाह के पैराए में, मज़ाह के सांचे में डालकर ऐसे व्यंग्य को हास्य की चाशनी में डुबोकर पेश किया जाता है। तो ये भी एक कला है। तो तंज़ो मज़ाह के जो है वो उनका जो है ये ख़ास मैदान है। मैदान से मतलब ये नहीं है कि ये कोई फ़िज़िकल मैदान है, बल्कि मैदान यहाँ मिसाल के तौर पर बताया गया है कि इस एरिया में, इस फील्ड में उनको बहुत महारत हासिल थी। पैरोडी लिखने में उन्हें ख़ास महारत हासिल थी। पैरोडी किसे कहते हैं? पैरोडी दरअसल क्या होता है, किसी दूसरे शख्स की लिखी हुई कोई नज़्म है या गज़ल है या गीत है, तो उसकी रिदम को और उसकी बहर को यूं के त्यों रखते हुए उसके अल्फाज को हम इस नीयत से तब्दील कर दें कि सुनने वाले को मज़ा आए, तो उसको हम कहते हैं पैरोडी। जैसे आपने एक मशहूर गाना सुना होगा कि बाबुल की दुआएं लेती जा जा तुझको सुखी संसार मिले। तो इस गीत की पैरोडी ऐसे बनाई गई कि डाबर की दवाएं लेती जा जा तुझको पति बीमार मिले। तो यहाँ आपने देखा कि जो रिदम है, जो बहर है, वो सेम रखी गई, लेकिन उसके अल्फाज को
تبدیل کر دیا گیا. تو الفاظ کی تبدیلی سے کیا ہوا کہ یہ مزاحیہ جو ہے لائن بن گئی، مزاحیہ مصرع بن گیا. تو پیروڈی جو ہے، پیروڈی لکھنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو ہنسایا جا سکے، اس کو کہتے ہیں پیروڈی. تو پیروڈی لکھنے میں انہیں خاص مہارت حاصل تھی. زندگی کے عام تجربوں سے مزاح پیدا کر لینا ان کی خاص پہچان ہے. وہ کیا کرتے تھے، زندگی کے جو عام تجربے ہیں، زندگی میں جو کچھ چل رہا ہے ان کی زندگی میں، ہماری زندگی میں، وہ اپنی زندگی میں جو کچھ دیکھتے تھے انہی کے اندر وہ مزاح یا ہاسیہ پیدا کر لیتے تھے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو بھی لکھا جا رہا ہے، جو بھی پیش کیا جا رہا ہے، وہ بہت نیچرل لگتا ہے. لوگوں کو لگتا ہے کہ ہاں یہ مجھ سے ہی جڑا ہوا ہے. نو کے نشتر، اب یہاں دیکھیں یہ جو زیر ہے یہ اضافت ہے، یہ دونوں لفظوں کو جوڑ رہا ہے. میں پہلے بھی کئی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں. اس کو جب ہم الٹا پڑھیں گے تو یہ ہو جائے گا نشتر کی نوک. تو یہ جو زیر ہے اضافت زیر کا کی کے کا مطلب نکالتی ہے. تو نوک کے نشتر کا مطلب ہے نشتر کی نوک. بالوں پر، اب یہاں یہ دیکھیے یہ واو عطف ہے، یہ واو بھی دونوں کو جوڑ رہا ہے. یہ دونوں الگ الگ لفظ ہیں، بال الگ لفظ ہے اور پر الگ لفظ ہے، لیکن یہ واو دونوں کو جوڑ رہا ہے. تو اس واو کا جو میننگ ہے وہ اور کا نکلتا ہے. تو بالوں پر یعنی بال اور پر. نرم گرم، گرد کارواں، یہ دیکھیں کارواں کی گرد، ہم اس کو الٹا پڑھیں گے اور زیر کا مطلب لیں گے کی. گرد کارواں، کارواں کی گرد. نازک خیالیاں، نئے شگوفے. سنگ و خشت، سنگ کا مطلب ہوتا ہے پتھر اور خشت کا مطلب ہوتا ہے اینٹ، اور واو لگا دیا تو یہاں سنگ اور خشت یعنی اینٹ اور پتھر یا پتھر اور اینٹ. شیشہ و تیشہ اور کامریڈ، شیخ چلی ان کی مشہور کتابیں ہیں. یہاں آپ نے دیکھا یہ ایک لفظ ہے تیشہ، شیشہ و تیشہ. شیشہ تو کانچ کو کہتے ہیں اور تیشہ کہتے ہیں وہ آلہ جس سے سنگ تراش یا پتھر کو تراشنے والا، جس سے پتھر کو تراشتا ہے، جسے ہم چھینی بھی کہتے ہیں اپنی عام زبان میں، لوہے کی بنی ہوئی ہوتی. دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں. شیشہ ایک نرم و نازک چیز ہے اور تیشہ جو ہے وہ پتھر تک کو توڑ دے ایک ایسا آلہ ہے. تو متضاد بتانے کے لیے، متضاد چیزوں کو بتانے کے لیے ان دونوں کا آپس میں استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ ہمارے کنہیا لال کپور ہیں جن کا انٹروڈکشن ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھا اور اس کے ورڈ میننگ میں نے آپ کو بتایا. ایک بار میں اس کو روانی کے ساتھ پڑھ دیتا ہوں اور اس کو آپ کو ذہن میں بھی رکھنا ہے. ایک مصنف کا جو ہے تعارف یا اس کی مختصر سوانح جو ہے اس کا ایک سوال آپ کے ایگزام میں ضرور آتا ہے. تو اگر کنہیا لال کپور کا ان کی سوانح کا سوال آ جائے تو آپ یہ جو مختصر سے سوانح یہاں دی گئی ہے 5-6 لائنوں میں، یہ آپ اس میں لکھ سکتے ہیں. ان کے بارے میں اگر آپ زیادہ جاننا چاہیں تو آپ گوگل پہ سرچ کر کے مزید جانکاری آپ حاصل کر سکتے ہیں. تو ایک بار میں واپس اس کو پڑھ دیتا ہوں روانی کے ساتھ. کنہیا لال کپور لاہور میں پیدا ہوئے، وہیں اعلیٰ تعلیم حاصل کی اور انگریزی کے استاد مقرر ہوئے. ہندوستان کی تقسیم کے بعد ہندوستان آ گئے اور گورنمنٹ کالج موگا پنجاب میں پرنسپل کے عہدے پر ملازم ہو گئے. یہیں ان کا انتقال ہوا. طنز و مزاح ان کا خاص میدان ہے. پیروڈی لکھنے میں انہیں خاص مہارت حاصل تھی. زندگی کے عام تجربوں سے مزاح پیدا کر لینا ان کی ایک خاص پہچان ہے. نو کے نشتر، بالوں پر، نرم گرم، گرد کارواں، نازک خیالیاں، نئے شگوفے، سنگ و خشت، شیشہ و تیشہ اور کامریڈ شیخ چلی ان کی مشہور کتابیں ہیں. تو بچوں یہ تھا کنہیا لال کپور کا تعارف اور یہ اس کے مشکل الفاظ. یہ جو مشکل الفاظ میں نے آپ کو بتائے ہیں آپ ان کو ویڈیو کو پوز کر کے ان کے جو الفاظ کے میننگ ہیں وہ اپنی کاپی میں لکھیں گے اور A4 شیٹ پر بھی آپ لکھیں گے. A4 شیٹ پر یہ الفاظ کے میننگ لکھ کے اور جو تعارف لکھا ہوا یہ لکھ کر سب سے پہلے آپ کیا کریں گے، جو تعارف ہے اس کو جوں کا توں آپ A4 شیٹ پہ لکھیں گے اور A4 شیٹ کے پچھلے حصے میں
اس کے جو مشکل الفاظ آئے ہیں وہ لکھیں گے. یہ لکھ کر اسکول میں آپ جمع کرائیں گے. یہ آپ کا ہوم ورک ہے, شیٹ کا ہوم ورک ہے. اور کاپی میں جو ہے آپ صرف مشکل الفاظ لکھیں گے. اس کے بعد اگلے ویڈیو میں ہم چلیں گے سبق کی طرف. تو آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے یعنی اکمل نعیم صدیقی کو دیجیے اجازت.